अस्सलाम वालेकुम। शहज़ादी वॉइस में खुशामदीद। 2 गज़ रेशम लिए मैं हूँ आपकी होस्ट सालिहा राना। जी हाँ, आज का अनवान है 2 गज़ रेशम। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। मुल्क ख्वाबिस्तान में एक जालिम बादशाह की हुकूमत थी। बादशाह अपनी हुकूमत के तमाम फैसले अपनी अकल के मुताबिक करता था और शायद ही किसी वज़ीर का मशवरा कबूल करता था, जिसकी वजह से उसका वज़ीर इसको सख्त नापसंद करता था। एक रोज़ दरबार लगा हुआ था कि इतने में एक शख्स मामूली लिबास में मलबूस दरबार में दाखिल हुआ। शाही सलाम के बाद उसने अदब से अर्ज़ किया, बादशाह सलामत, आपका इकबाल बुलंद हो। जनाब आली, मेरे पास एक नहायत उम्दा कपड़ा है, अगर इजाज़त हो तो पेश करूं? बादशाह ने सर हिलाकर कहा, इजाज़त है। उस शख्स ने जो के दर्जी और कपड़ा बुनने वाला था कपड़ा निकाल कर दिखाया। वो नहायत उम्दा काता हुआ कपड़ा था जो नरमी और नज़ाकत में अपनी मिसाल आप था। बादशाह ने वाह कहा और शाही खजानची को हुक्म दिया कि इसे बेश कीमत हीरों से नवाजा जाए। दर्जी बहुत खुश था। उसकी खुशी वज़ीर को एक आंख ना भाई और उसके जाते ही वज़ीर ने बादशाह से कहा, आली जाह, मुझे मालूम हुआ है कि ये इससे भी ज़्यादा अच्छा कपड़ा काट सकता है, लेकिन इसने आपको ये कपड़ा दिया है। बादशाह तेश में आ गया और बोला, इसकी ये जुर्रत, इसे हाजिर किया जाए। वज़ीर ने मज़ीद कहा, जनाब आली, ये शख्स रेशम का ऐसा कपड़ा बना सकता है जो देखने में सिर्फ 2 गज़ का हो और उसका सूट और टोपी भी बन सके। कपड़ा इस कदर नाजुक और मजबूत होता है कि अरसा गुजरने पर ख़राब नहीं होता। हाँ तो जनाब। दर्जी दोबारा हाजिर हुआ। जब बादशाह ने उसे रेशम का कपड़ा बनाने का हुक्म दिया तो बहुत हैरान हुआ और अदब से कहा, बादशाह सलामत, मैं तो ऐसे कपड़े के बारे में कुछ नहीं जानता और ना ही मैंने ऐसा कपड़ा तैयार किया है। वज़ीर झट बोला, आली जाह, ये शख्स झूठ बोलकर इसका लिबास खुद पहनना चाहता है, लिहाजा इसे हुक्म दिया जाए कि ये चंद दिनों में कपड़ा तैयार कर लाए। बादशाह ने उसे ऐसा ही हुक्म दिया, लेकिन चंद दिनों की बजाय 4 महीनों में ऐसा कपड़ा तैयार करने को कहा। नाचार दर्जी सर झुकाए वहाँ से वापस हुआ। अपने गांव में आने के बाद वो सीधा गांव के शुबदाबाज के पास गया और उससे इल्तमास की कि वो उसे रेशम का ऐसा कपड़ा बना दे जो सिर्फ 2 गज़ का दिखाई दे, लेकिन इससे शाही अबा और टोपी तैयार हो जाए। शुबदाबाज ने माजरत की और बोला, मेरे दोस्त, ऐसा रेशम मैं तैयार नहीं कर सकता, अलबत्ता तुम काले जंगल की तरफ जाओ तो तुम्हें मेरे इल्म के मुताबिक रहनुमाई हासिल होगी। दर्जी ने उसका शुक्रिया अदा किया और आगे चल पड़ा। काला जंगल नौजवान दर्जी के गांव से ज़्यादा दूर ना था, लेकिन उस जंगल में कोई ना जाता था। बाज़ लकड़हारे और शिकार के शौकीन भी सिर्फ जंगल के इब्तदाई हिस्से में रहते थे। हाँ तो दर्जी जंगल में पहुंच गया और अभी तक वो किसी जगह ना रुका था। जिस कदर अंदर की तरफ बढ़ रहा था, अंधेरा इतना ही मुहीब होता जा रहा था। इस अंधेरे ही की वजह से इस जंगल को काला जंगल कहा जाता था। अब तो जंगल में इस कदर अंधेरा हो गया था कि उसे अपना वजूद भी साए की तरह नजर आता था। वो थक सा गया और जी कड़ा के वहीं बैठ गया। वो खौफजदा तो था, लेकिन उसमें आगे जाने की हिम्मत भी थी। वो बहुत देर तक यूं ही बैठा रहा। इस जंगल में कहीं कोई ससराहट ना थी। परिंदों की आवाज़ें तो दूर की बात है। यूं लगता था जैसे किसी ने जंगल को पत्थर का बना दिया हो। कुछ सस्ताने के बाद वो आगे चल पड़ा। कई घंटों के बाद वो इसी जगह जा पहुंचा जहां कई नन्हे नन्हे जुगनू चमकते नजर आते थे। जब वो करीब पहुंचा तो उसे ये एहसास हुआ कि जुगनू नहीं बल्कि कुछ और है। उसने दिया सिलाई सुलगाई तो इसके पास ढेरों मकड़ियाँ थीं जो तुंधी से रेशम काटने में मसरूफ़ थीं। कुछ देर के गौर व फिक्र से दर्जी पर यह बात वाज़ह हो गई कि मकड़ियों ने उसकी आमद पर किसी तहरीक का मुजाहिरा नहीं किया, बल्कि खामोशी से अपने काम में जती रहीं। वो कुछ देर तक वहीं खड़ा रहा, फिर आगे बढ़ गया। अब उसे एक जगह नहायत ज़्यादा और वाज़ह रोशनी नज़र आने लगी। उसने ख्याल किया कि शायद ये किसी भी मकड़ी की आंखें हों, मगर वो एक गार का दहाना था। अल्लाह का नाम लेकर दर्जी गार में दाखिल हो गया। अंदर दाखिल होते ही उसे रेशम के ढेरों थान नजर आए। थान देख चुकने के बाद उसने नज़र घुमाई तो उसे एक आम कद से बड़ी मकड़ी दिखाई दी। दर्जी ने सोचा, हो सकता है कि इसमें ऐसे थान भी हों जिससे कि वो बादशाह की ख्वाहिश पूरी कर सके। इतने में मकड़ी ज़मीन पर मौजूद गर्द पर हरकत करने लगी। बहुत देर तक हरकत करते रहने के बाद वो एक जगह साकित हो गई। दर्जी को यूँ महसूस हुआ जैसे वो इसे आगे बढ़ने के लिए कह रही हो। दर्जी आगे बढ़ गया।
اس نے زمین پر موجود گرد و غبار پر غور کیا تو غار کی روشنی میں اسے کچھ الفاظ لکھے ہوئے نظر آئے۔ کچھ غور کرنے کے بعد وہ الفاظ پڑھنے کے قابل ہو گیا۔ لکھے ہوئے الفاظ کے مطابق وہ مکڑی ایک شہزادی تھی جسے کالی جادوگرنی اٹھا کر لائی تھی۔ وہاں موجود دوسری تمام مکڑیاں بھی انسان ہیں جس سے وہ ریشم کٹواتی ہے۔ درزی نے مکڑی کو مخاطب کیا، اے شہزادی، میں نے تیری مدد کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، کیا تم مجھے ریشم دے سکتی ہے؟ درزی نے مکڑی کو بادشاہ کی خواہش بتائی۔ مکڑی نے دوبارہ زمین پر حرکت کی اور لکھا کہ اگر وہ جادوگرنی کو مار ڈالے تو وہ اس کے واپس آنے تک سوت کاٹ کر رکھے گی۔ درزی مکڑی سے جادوگرنی کا پتہ پوچھ کر چل پڑا۔ راستے میں اسے مزید مکڑیاں نظر آئیں لیکن اب وہ ان سے خوفزدہ نہ تھا۔ اور ہاں، مکڑی نے اسے جنگل میں موجود بڑ کے درخت کی لکڑی سے سوئی بنا کر دی۔ یہ سوئی درزی نے سنبھال کر رکھ لی لیکن اسے کہاں استعمال کرنا ہے یہ نہیں بتایا مکڑی نے۔ جنگل کے اندر مکڑی کے غار سے بہت زیادہ دور جادوگرنی کا محل تھا اور اس کے باہر بہت سارے دربان کھڑے تھے۔ دربان اسے پکڑ کر اندر جادوگرنی کے پاس لے گئے۔ دربان اسے پکڑ کر اندر جادوگرنی کے پاس لے گئے۔ راستے میں باغ سے گزرتے ہوئے اس نے ایک بالکل کالا بادل کا ٹکڑا دیکھا جس سے چھاجومی برس رہا تھا لیکن وہ پانی زمین پر آنے کے فوراً بعد ختم ہو جاتا تھا۔ درزی نے دربان سے لجاجت آمیز انداز میں پوچھا، بھائی مہربانی کر کے یہ بتا دو کہ یہ بادل کیسا ہے اور اس سے جو پانی گرتا ہے وہ غائب کیوں ہو جاتا ہے؟ دربان نے نخوت سے جواب دیا، یہ ملکہ عالیہ کے نہانے کے لیے ہے اور اسی پانی کی وجہ سے وہ ہمیشہ جوان رہیں گی، اور اب چپ کر جاؤ۔ وہ جادوگرنی کے پاس پہنچ گئے۔ جادوگرنی کے سامنے بہت سے لوگ سر جھکا کر کھڑے تھے۔ جادوگرنی کا حسن دیکھ کر وہ دنگ رہ گیا۔ پھر اسے یہ خیال آیا کہ یہ سب جادو کی کارستانی ہے۔ جادوگرنی نے کڑک کر پوچھا، اے شخص، تیری یہ جرأت کیسے ہوئی کہ تو ہماری سلطنت میں قدم رکھ سکے؟ درزی کے جی میں جانے کیا آئی، نہایت عاجزی سے بولا، ملکہ عالیہ، میں نے آپ کے حسن اور سخاوت کی بہت دھوم سنی تھی، اس لیے حاضر ہوا ہوں کہ مجھے آپ جیسی ہستی کو دیکھنے کا بہتر شوق تھا۔ جادوگرنی اپنی تعریف سن کر پھولے نہ سمائی اور بولی، کیا تجھے خبر نہیں کہ جب کسی کے حضور پیش ہوتے ہیں تو کوئی تحفہ بھی لاتے ہیں؟ جی ہاں ملکہ عالیہ، میں تحفہ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ میں نے دیکھا ہے کہ آپ کے محل میں جو کالا بادل ہے وہ بہت آہستہ آہستہ برس رہا ہے جس سے آپ پر اثر ہو رہا ہے اور آپ کا حسن ماند دکھائی دے رہا ہے۔ میں اس بادل کو اتنا تیز چلا سکتا ہوں کہ آپ پوری دنیا کی عورتوں سے حسین دکھائی دیں۔ اتنا سننا تھا کہ جادوگرنی اچھل ہی پڑی اور بے چینی سے بولی، تو چلو جلدی کرو، بادل کو تیز چلاؤ۔ درزی مسکرایا اور کہا، اے حسین ملکہ، یہ تب ہی ممکن ہے جب تو اپنا جادو پل بھر کے لیے ہر چیز سے ختم کر دے تو میرا جادو کام کرے گا۔ جادوگرنی ہچکچائی اور جھجک کر بولی، کہیں ایسا تو نہیں کہ تم مجھے دھوکہ دے رہے ہو؟ درزی چلاکی سے بولا، نہیں اے حسین شہزادی، بھلا کسی میں ایسی جرأت ہے کہ وہ تجھے دھوکہ دے سکے؟ اور اگر تجھے دھوکہ دیا تو میں بچ کیسے سکتا ہوں؟ جادوگرنی نے بڑبڑا کر کہا، ہاں میں بھی کتنی پاگل ہوں، بھلا تو مجھ سے بچ کر کہاں جا سکتا ہے؟ جادوگرنی درزی کی چکنی چپڑی باتوں میں آ گئی۔ جھوٹی تعریف ہے ہی ایسی چیز۔ باغ میں آنے کے بعد درزی نے کہا کہ ملکہ، میرے لیے کوئی سواری منگواؤ تاکہ میں اوپر جا سکوں۔ جادوگرنی نے فوراً ایک قوی ہیکل ہاتھی منگوایا اور درزی اس پر چڑھ کر کھڑا ہو گیا۔ جادوگرنی نے منتر پڑھا اور پل بھر میں جنگل کا نقشہ ہی بدل گیا۔ سورج کی روشنی ہر طرف سے در آئی، پرندے چہکنے لگے، ہر طرف سبزہ ہی سبزہ نظر آنے لگا۔ لیکن اس کے بعد جادوگرنی اندھی ہو گئی تو وہ چیخی، خدا کے لیے جلدی سے بارش تیز کرو تاکہ میں اندھیرا دور کر سکوں۔ درزی نے جلدی سے سوئی نکالی اور بادل میں سوراخ کرنے لگا۔ پانی بہت تیزی سے برسنے لگا، پھر سارا بادل پانی سے خالی ہو گیا۔ جادوگرنی بے تحاشا جھریوں بھرے چہرے کے ساتھ مکروہ ہو گئی تھی۔ وہ اتنی بوڑھی ہو گئی تھی کہ اس کی آواز بھی نہیں نکل رہی تھی۔ درزی ہاتھی سے نیچے اترا اور تلوار کے ایک وار سے جادوگرنی کو قتل کر دیا۔ جادوگرنی کا جسم بھانپ بن کر اڑ گیا۔ اب تو جنگل بہت چھوٹا اور پرسکون لگنے لگا تھا۔ تھوڑی سی تلاش کے بعد اسے بہت سارے انسان نظر آئے جو مکڑیوں کے روپ میں ہوا کرتے تھے۔ سب نے درزی کا شکریہ ادا کیا اور اپنے اپنے راستوں پر ہو لیے۔ درزی کو شہزادی نظر نہ آئی
ایک جگہ اسے کپڑا رکھا نظر آ گیا۔ اس نے کپڑا اٹھایا اور اپنے گاؤں کی طرف چل دیا۔ گاؤں پہنچنے کے بعد اس نے گھر میں سکون سے کپڑے کو دیکھا تو اسے احساس ہوا کہ کپڑے کی ایک تہہ نہیں بلکہ 2-3 تہیں ہیں، لیکن دکھنے میں صرف 2 گز کا ہی دکھائی دیتا ہے۔ دوسرے روز وہ بادشاہ کے دربار میں گیا اور اسے مطلوبہ کپڑا دکھا دیا۔ بادشاہ نے کپڑے کو بہت پسند کیا۔ اس کے وزیر نے کپڑے کو خوب اچھی طرح مل کر دیکھا، لیکن اسے معلوم نہ ہو سکا کہ یہ ایک ہی تہہ ہے یا کہ 2۔ پھر درزی نے تنہائی میں بیٹھ کر اس سے شاہی عبا اور ٹوپی تیار کر دی۔ بادشاہ نہایت خوش ہوا اور اس نے موجودہ وزیر کو ہٹا کر اس کی جگہ درزی کو اپنا وزیر مقرر کر لیا۔ وزیر کو اس کے کینہ کی سزا مل گئی اور درزی نے جلد ہی اپنی دانائی سے بادشاہ کو اپنا ہم خیال بنا لیا اور رعایا امن و سکون سے رہنے لگے، کیونکہ ان کا بادشاہ اب ایک مثالی بادشاہ تھا۔ اس کہانی سے پتہ چلتا ہے کہ جو شخص سچے دل سے پریشانی کا مقابلہ کرے اور اللہ پر ایمان رکھے، اس کی مشکلات ضرور حل ہوتی ہیں۔ ختم شد۔